آج ہم آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئے ہیں ایک نکڑ ناٹک جس کا ٹائٹل ہے سہارا نہیں ملا. پہاڑی پر ایک پیڑ تھا تو جناب پہاڑی پر ایک پیڑ تھا, پیڑ پہ تنے تھے, تنے پہ ڈالی تھے, ڈالی پہ پتے تھے. کیا تھا جناب؟ پہاڑی پر ایک پیڑ تھا, پہاڑی پر ایک پیڑ تھا, پیڑ پہ تنے تھے, تنے پہ ڈالی تھے, ڈالی پہ پتے تھے, پتوں میں گھونسلے تھے, گھونسلے میں انڈے تھے, انڈوں میں بچے تھے, بچوں کی چونچ تھی, چونچ ماری گھٹ انڈے گیا گھٹ بلا جانا. دوبارہ ملا بے دردی سے پیار کا. بھیا بھیا مجھے تو لگتا ہے بندے کو کوئی نہ کوئی تو پریشانی ہے. پریشانی؟ ارے نہیں نہیں نہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کسی ایگزام میں فیل ہو گیا. مجھے تو لگتا ہے اس کو کسی لڑکی نے دھوکہ دیا. نوکری نہیں ملی یار. ارے بھیا ایسا کچھ نہیں ہے, بیچارے کا ریچارج ختم ہو گیا. پاگل ہے سن لو پاگل, جان پہ چلے کرتے ہیں, خود شعر و شاعری پڑھتے ہیں. ارے بھیا ہم آپ کے بھی فین ہیں جناب, نشانہ ہو جائے. ہم پاگل نہیں ہے بھیا, ہم پاگل نہیں ہے بھیا, تمہارا دماغ خراب ہے, تمہارا دماغ خراب ہے اور تمہارا دماغ خراب ہے. کون مطلب کھچی ڈپریشن ہو چی, کھچیا کھانے پرابلم ہو چی, کھچیا مطلب فیملی پرابلم ہو چی, کیا سوچا کون بیچارا مطلب سہارا تھا مسکین ماں کون کیا سے ویڈیو چھپ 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 بھائی شکشا کی اس نئی نیتی کا نیا بنا مرکو بھائی شکشا کی اس نئی نیتی کا نیا بنا مرکو ہر پیسے والے گرین لگے پڑو کے دہرادون کی باقی بیچ چلا شکشا کی اس نئی نیتی کا نیا بنا مرکو ہر پیسے والے گرین لگے پڑو کے دہرادون کی باقی بیچ چلا کی باقی بیچ چلا چکی رہا سارا آ رہا رہا تو بچوں تو بچوں آج آپ لوگوں کا ہم کیا کرتے ہیں ریزلٹ, ٹھیک ہے؟ رول نمبر ون پریزنٹ سر پاس, رول نمبر ٹو پاس, کوئی دیکھنے کی طرح بول سکتا ہوں پاس, اور رول نمبر تین پاس, اور رول نمبر چار پاس, اور رول نمبر پانچ ہر بار فیل. کوئی وہ بھائی, وہ بھائی دیکھو ان کو دیکھو ان کو دیکھو, اب تمہارے سامنے کیا ہے؟ نہ پڑھائی نہ لکھائی, ان کو چاہیے بھیڑی. ارے شیب شیب ٹھیک طرح سے پڑھ کے نا, آپ کی وجہ سے ہم لوگوں کی کلاس مس ہو رہا ہے. ٹینشن داس کر ہلو
يا مافيا شافيا
سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہیے کہ
يوم ده توه ميسا مايتا تاما سايتا مي كسونس ده توه دكتور كيلا ده بچا افن تيجي ميشا چا ٹھیک ہے کسی کے پاس نہیں جانا ہے سب سے پہلے اپ کو مینٹل ڈپارٹمنٹ میں ڈاکٹر کے پاس جانا ہے ماتریچی سے لوگ بہت سارے لوگ اس کو چھپا کے رکھتے ہیں کہ ماچی پھو کوئی سمجھے گا ہمارا بچہ پاگل ہے سم سے سمیتا سم سے جی بات جب میں کھاؤں ماس دوست سے جاپ پتے چھپا کے رکھتے ہیں ایسا نہیں کرنا ہے وہ ڈپریشن ہے انزائٹی ہے ٹھیک ہے چیشا چند بنا آتا ہوں بے چینی ہے چینا کبھی کبھی آپ کو لگے گا کہ بے چینی ہے میں کسی کے ساتھ انٹرٹین نہیں کر پاؤں گا یا آرام سے میں اپنے گھر میں اکیلا رہوں گا کسی کی ضرورت نہیں ہے اب ان کے ماں باپ کو لگتا تھا شروع شروع میں کہ ہمارے بچے جیسے تو کوئی ہے ہی نہیں ہے جو اکیلا رہتا ہے گھر میں کوئی کچھ کرتا نہیں ہے زبان بہت سمجھ سے پہلے پہلے یہ سوچتا تھا کہ ہمارے بچے جو ہے بہت اچھا ہے بہت بڑھیا ہے ذرا لیکن ان کو یہ نہیں پتا چلا کہ بچے کو ڈپریشن ہو رہا ہے ذرا چلا بچے کو یہ ڈپریشن ہو رہا تھا چھانا جون نامہ ایک ڈپریشن کا علامت ہے کہیں بھی آپ کو ایسا کیس اگر بچے کوئی بچی میں اگر دکھتا ہے تو آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے برائے مہربانی رنگاؤں تھیٹر گروپ اور مینٹل ڈپارٹمنٹ ہمارے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کی طرف سے سب لوگوں کو یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگ کیا کرنا ہے کہیں بھی اگر ایسا پیشنٹ دکھتا ہے تو مہربانی کر کے ان کو ڈاکٹر تک پہنچا دے باقی آپ لوگوں کے تعاون کے لیے آپ سب یہاں پہ ہم لوگوں کو برداشت کیا اس لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ